بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, لاکھوں کروڑوں درود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج میں آپ کے لیے بہت نایاب ویڈیو لے کر آیا ہوں. اس میں کچھ زیارتیں ہیں, تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے یہ ویڈیو پوری ضرور دیکھیے گا. اور میں آپ کے ساتھ ایک حدیث شیئر کرنا چاہتا ہوں. ذلیل ہوا وہ شخص جس نے بڑھاپے میں اپنے والدین کو پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کی. تو آج دوستو اپنے ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں, تو چلتے ہم پہلی زیارت کی طرف. دوستو یہ پہلی تصویر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مبارک کی ہے. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گیسٹ روم ہے اور دور سے پکچر لی گئی ہے, پورا نقشہ ہے اس میں گھر کا. اور اگلی تصویر میں وہ جگہ دکھائی گئی ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے. تو یہ پورے گھر کی نقشہ ہے اور ساتھ میں تصویریں ہیں, آپ زیارت کر سکتے ہیں. اور یہ جبل نور کا وہ پہاڑ ہے جہاں پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی. یہ احد کے پہاڑ کا وہ مقام ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑ نے جگہ عطا فرمائی تھی. یہ مسجد اقصی کی وہ جگہ ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. دوستو جنگ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں نماز ادا کی تھی, غار ثور یہ وہ جگہ ہے. اور یہ وہ پیالہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانی پیا کرتے تھے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. دوستو یہ غار حرا ہے, اگر ہم میں سے کسی کو موقع ملے تو یہاں نفل ضرور ادا کریں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرتا مبارک ہے جو مصر کے میوزیم میں ہے. اس کرتا میں ابھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کی خوشبو آتی ہے. دوستو یہ وہ جگہ ہے جہاں قرآن پاک اتارا گیا ہے. اور یہ وہ جگہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تھی. دوستو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا گھر مبارک ہے. اور یہ مقام موسیٰ علیہ السلام ہے. یہ مسجد اقصی کی وہ جگہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء کی جماعت کرائی تھی. اور ماشاءاللہ یہ 1400 سال پرانا قرآن کا نسخہ. اور یہ دنیا کا سب سے بہترین لباس بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کرتا مبارک. اور یہ زمزم کنویں کا کور ماشاءاللہ بہت خوبصورت. اور یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا روزہ مبارک. دوستو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی, تو اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو مزید میری ویڈیو ملتی رہے. السلام علیکم.